मुजफ्फराबाद के नवाही इलाके साबथान में 15 और 12 साल दो मासूम बहनों के साथ जिनसी ज्यादती के इल्जाम में एक मुलजिम को गिरफ्तार किया गया था, जिस पर आजाद कश्मीर में बच्चों से जिनसी ज्यादती के खिलाफ बनाए गए सख्त कानून 377A क्रिमिनल एक्ट 2020 के तहत मुकदमा भी दर्ज हुआ था। इस केस को 60 दिन या 90 दिन में मुकम्मल किया जाना इस कानून का हिस्सा है। 90 रोज गुजर जाने के बाद हम इस दूर दराज और दुश्वार गुजार गाँव में खतरनाक तंग पगडंडी नमा रास्तों से गुजरते हुए पहुंचे ताकि हम आपको बता सकें कि इन 90 दिनों में इस केस को किस कदर पेशरफ्त हासिल हो सकी। इस वक्त हम साबथान के देहात में मौजूद हैं, जहां कुछ अर्सा कबल 2 मासूम बच्चियों को जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया गया। उन बच्चियों के घर में हम मौजूद हैं और हमारे साथ उन 2 मासूम बच्चियों के वालिद भी मौजूद हैं। जनाब, आप उस दिन जो वाक़या हुआ आपकी बच्चियों के साथ, जो एक घिनौना एक शैतानी फेल खेला गया एक दरिंदा सिफ्त इंसान ने, उसकी तफसीलात बताएं और वो वाक़या क्या हुआ। वाक़या ये होया उस अतमात नाल दावत बुला के उस मतलब कि अपने मुनीर ते मामू का बेटा है शरीफ, उसके वालिद साहब का नाम है शरीफ, पुलिस विच मतलब कि रह गए, रिटायर हो गए, फिर फौत हो गए। तो इस तरह वाक़या होया, दावत बुला कर उस तरह मतलब कि उसने ज़्यादती की है। फिर ज़्यादती तो बाद मुझे जिसले पता लगे मैं बलावरी का बंदे कट्ठे किए, बंदे उसने मतलब कि अगो जिरगा बैठा तो उन्होंने को ना मतलब कि हो सके जिरगा। फिर उस तो बाद मैं भतीजे को नाल रख के थाने चले गया, तो थाने गया, शौकत साहब को गया, इन्हें मोह नाल होगा, पर्चा कटाया, फिर वो बंदे को गिरफ्तार कराया। तो मोह बड़ी उम्मीद असी जरा नवा कानून बनया इस मोह बचत तो सी कि कोई कानून हो सी, कोई उस मतलब तफ्तीश हो सी, कोई हो सी। तो कुछ भी इसलिए तक 3 महीने हो गए, तो कोई तफ्तीश वगैरह कोई नहीं आई, कोई हो सका। जैसा कि आपने सुना, इन्होंने बताया कि किस तरह से इनकी 2 मासूम बच्चियों को जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया गया। ये बहुत पुरुमीद थे उस कानून से मुतल्लिक जो आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने बच्चों से जिनसी ज्यादती के ख़िलाफ़ बनाया था, लेकिन अभी ये मायूसी का इज़हार कर रहे हैं कि अभी तक उन बच्चियों को जो है ना इंसाफ नहीं मिल सका। की बच्चियाँ जो है वो मेरी भतीजी हैं, शौकत छोटा भाई है, और वो उनके साथ बच्चियों के साथ अंतहाई ज़्यादती हुई है। हमें गवर्नमेंट की तरफ से ये चीज़ तयन हुई थी कि जो है ये ऐसी ज़्यादती जो है करने वालों के साथ यानी कि ज़्यादती होगी, लेकिन हमें गवर्नमेंट की तरफ से भी कोई ऐसा तअमन नहीं मिला और हमारे साथ अंतहाई ज़्यादती है। और हर इंसान कोई इंसान जो है हर इंसान की बच्चियां हैं, बेटियां हैं, और इस तरह की ज़्यादती किसी के साथ नहीं होनी चाहिए। ये गांव जो साबथान है, यहाँ पे इन 2 बच्चियों के साथ जो ज़्यादती हुई, उस ज़्यादती के तकरीबन 1 हफ़्ते के बाद मुझे इस बात का इल्म हुआ। तो मैंने उन बच्चियों के जो एक कज़न है हफीज़, उनसे रब्ता किया और उन्हें मैंने कहा कि आप बच्चियों को लेकर मुजफ्फराबाद आओ। तो वो बच्चियों को लेकर मुजफ्फराबाद गए। जब मुजफ्फराबाद गए तो हम सिविल सेक्रेटरीट थाना में बच्चियों को लेके गए और बच्चियों को देखने के बाद वहाँ के जो एडिशनल SHO ज़ारमान अब्बासी साहब थे, उनकी आंखों में भी आंसू आ गए, क्योंकि वो छोटी छोटी बच्चियां हैं। एक बच्ची की उम्र तकरीबन 8-9 साल और एक की 12-13 साल है। तो फिर उन्होंने मेहरबानी की, वहाँ पे FIR लॉन्च की। FIR जो लॉन्च की वो एक नया कानून बना है जैसे क्रिमिनल लॉ एक्ट 2020 है, जिसमें 377A सेक्शन लगाई। 377A सेक्शन जो है उसके मुताबिक जितने भी माइनर्स बच्चे और बच्चियाँ होते हैं उनके साथ जो जिनसी ज्यादती की जाती है तो उस पे ये सेक्शन लगती है। इस सेक्शन की बेसिक मंशा ये है कि इसमें सज़ाए मौत भी है, इसमें उम्र कैद भी है और कम से कम 10 साल सज़ा है, और इसमें 10 लाख से लेकर 50 लाख तक जुर्माने की सज़ा भी है। और अगर अदालत ये समझती है तो उस शख्स को जिसने ये ज्यादती की होगी तो एक माहिर सर्जन की निगरानी में उसको डिसेबल करने की सज़ा भी इसमें मौजूद है। तो उस पे FIR लॉन्च होने के बाद वो उसकी गिरफ़्तारी थोड़ी मुश्किल बन गई। तो फिर हमने कोशिश की और पुलिस के साथ तावन किया करके उसे 2 दिन के बाद हमने गिरफ़्तार करवाया। गिरफ़्तार करवाने के बाद अब वो जुडिशल रिमांड पे रहा, फिर अब वो जुडिशल लॉकअप राड़ा जेल में मुंतकिल हो गया है और अब जो मुकदमा है वो चलान होकर अदालत ग्रामी में दायर हो गया है। चंद माह कबल एक सावधान में एक इंतहाई तशवीशनाक और इंतहाई जो है ना दर्दनाक वाक़या पेश आया 2 बच्चियों के साथ जिनसी ज़्यादती का।
اس کے اوپر آنکھ نم ہے، دل غمگین ہے اور تشویش ہے اس بات پہ کہ آزاد کشمیر میں قانون سازی ہوئی اور 90 دن کے اندر ایک فیصلہ ہونا چاہیے تھا، اور اس فیصلے کے اوپر اس مافیا کے خلاف اور ان ظالموں کے خلاف، اس معاشرے کے کرپٹ اس مافیا کے خلاف ایک کردار ادا کرنے کی ضرورت تھی اور ان کو سزائے کڑی سزا دینے کی ضرورت تھی، جو تاحال اس وقت تک نہیں ہو سکا۔ وہ بہت تگڑے ہیں اور ایک غریب کو انصاف اس وقت تک میسر نہیں آیا، اس کے لیے ایک بہت بڑی تشویش ہے۔ ہمیں یہ افسوس ہے کہ قانون تو بنایا جاتا ہے لیکن اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا۔ اس کے اوپر عمل کس نے کرانا ہے؟ یہ میں اور آپ سارے اس کے اوپر جرمدار ہیں۔ اگر اس کے اوپر اگلے چند دنوں کے اندر اندر اس پر باقاعدہ سے اور بڑا جامعہ ایک فیصلہ نہیں آتا، ان کو کڑی سے کڑی سزا نہیں ملتی، تو ہم سراپا احتجاج ہیں اور ان کی پشت پہ کھڑے ہیں، اور یہ وہ ان کی بیٹیاں ان کی بہنیں نہیں ہیں، یہ ہماری بہنیں اور ہماری عزتیں ہیں، اور اس کے لیے ہم دامِ در میں سخن سراپا احتجاج ہوں گے اور سڑک پہ نکلیں گے، اور حکومت کو انشاءاللہ ایک جاندار جو ہے نا احتجاج ان کے خلاف کریں گے۔ حکومت کے لیے یہ جو ہے نا تشویشناک بات ہے، یہ ان کے لیے ایک تکلیف دہ امر ہونا چاہیے ان کے لیے بھی۔ اس وقت ہم اے ایس پی خرم اقبال کے آفس میں موجود ہیں۔ یہ وہ پولیس آفیسر ہیں جو اس نئے قانون کے تحت انویسٹیگیشن کے ذمہ دار ہیں۔ اس قانون کے مطابق انویسٹیگیشن آفیسر اے ایس پی رینک سے کم نہیں ہوں گے۔ تو ان سے ہم گفتگو کرتے ہیں کہ اب تک اس کیس کی پیش رفت کیا ہوئی اور اب تک کی جو صورتحال ہے وہ ہم ان سے پوچھیں گے۔ جی خرم صاحب، کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ تھینک یو سو مچ صاحب۔ تھوڑی سی اپڈیٹ بتائیے کہ اب تک یہ کیس کہاں پہنچا اور اب کیا اس کی قانونی اس وقت پوزیشن بن رہی ہے؟ دیکھیں، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے اس کے 3 سٹیجز ہیں۔ ایک انویسٹیگیشن ہے، پھر اس کے بعد جب ہم کیس سبمٹ کر دیتے ہیں عدالت میں تو وہ انکوائری کی سٹیج پہ چلا جاتا ہے، اس کے بعد اس کا ٹرائل شروع ہوتا ہے۔ تو جہاں تک انویسٹیگیشن کا تعلق ہے وہ انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کرتی ہے جو کہ پولیس ہے، تو ہماری انویسٹیگیشن اس کیس میں مکمل ہو چکی ہے، جس کیس کی آپ اسپیسیفکلی بات کر رہے ہیں۔ اس میں ہم نے انویسٹیگیشن مکمل کر کے ایویڈنس اکٹھے کر کے سٹیٹمنٹس وغیرہ جتنی بھی اس کیس سے متعلقہ چیزیں تھیں وہ ساری کی ساری ہم نے کلیکٹ کر کے تو ہم نے چلان سبمٹ کر دیے کورٹ میں۔ اب کورٹ جو ہے اس پہ انکوائری کی سٹیج میں ابھی کیس چل رہا ہے۔ اس کے بعد اس کا پروسیس آف ٹرائل سٹارٹ ہو جائے گا، جس میں ہمارے پھر وٹنسز کو کال ان کیا جائے گا، پھر وہ کراس ایگزامینیشن وغیرہ وہ جو ہے وہ سارا کا سارا پروسیس شروع ہو جائے گا۔ دیٹ از بیسیکلی ریلیٹڈ ٹو دا کورٹ۔ جو ہماری حد تک جو کلیکشن آف ایویڈنسز تھی، کلیکشن آف اسٹیٹمنٹس تھی، یا جو بھی اس چیز سے متعلقہ تھی، وہ ہم نے ساری کی ساری انویسٹیگیشن مکمل کر کے ہم نے کیس جو ہے وہ سبمٹ ٹو دا کورٹ کر دی ہے، کنسرن کورٹ جو ہے۔ صاحب کہ اس قانون کے مطابق یہ بات بھی سامنے آئی تھی کہ 90 دن کے اندر اندر ایسے کیسز کا فیصلہ کر دیا جائے گا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چونکہ قانون بالکل فریش ہے، نیا قانون ہے اور اس کو امپلیمنٹ ہوتے ہوئے ظاہر وقت جو ہے لگے گا، اور ابھی آغاز ایسے کیسز اتنے نہیں ہوئے، تو آپ بطور ایکسپرٹ، ایک انویسٹیگیشن ایکسپرٹ، کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ یہ قانون کس حد تک قابل عمل ہے اور کس حد تک یہ جو وقت ہے اس میں یہ چیزیں پوری ہو سکتی ہیں؟ دیکھیے کہ یہ چونکہ ایک ایسا آفینس ہے جس کے لیے ایک اسپیشل لا انٹروڈیوس کروا دیا گیا ہے، یعنی کہ کوئی آفینس کی جو ہینیسنیس ہے وہ بہت زیادہ تھی، جس کے لیے ایک اسپیشل لا جو ہے 3rd امینڈمنٹ ایچ کے گورنمنٹ نے پاس کی، اور اس میں بڑی سخت قسم کی پنشمنٹ رکھی، دیٹ از بیسیکلی دا کیسٹریشن آف دا جو آفینڈر ہے اس کی۔ تو اس میں کورٹس اس چیز کو نارمل لا کی طرح نہیں لیں گی، نارمل جو پروسیجر آف ٹرائل ہے، نارمل جو کیسز ڈیلنگ ہے اس طریقے سے نہیں ہوگا، اٹ ہیز ٹو بی ڈیلٹ ایز ارلی ایز پاسبل۔ تو اس میں ہماری طرف سے بھی میکسیمم یہی کوشش ہوگی کہ ہم اس میں ایز ارلی ایز پاسبل ہمارے اپنے وٹنسز جتنے پروسیکیوشن کے وٹنسز ہیں یا پرائیویٹ وٹنسز ہیں ان کی جو شہادت ہے وہ ایز ارلی ایز پاسبل ریکارڈ کروائیں، اور ٹرائل کے مراحل کو مکمل کیا جائے ایز ارلی ایز پاسبل، اور انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم اس میں جو آفینڈر ہے اس کو سزا دلوائیں گے۔ اور ہماری اس حوالے سے ہم پورا امید بھی ہیں، کیونکہ ایک اسپیشل لا بنا ہوا ہے اور اس پہ کورٹس اس کو ایز ارلی ایز پاسبل لے گی اور چیزیں بڑی اسپیڈیلی ہوں گی۔ انشاءاللہ یو ول سی کہ یہ ٹرائل جو ہے بہت جلد پایہ تکمیل تک پہنچے گا، اور انشاءاللہ ہم اس میں جو ملزم ہے اس کو سزا دلوانے میں انشاءاللہ کام۔ آزاد کشمیر کے اس دور دراز پسماندہ دیہات سابتھان میں جس طرح چند ماہ قبل 2 معصوم بچیوں کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا، ضرورت اس امر کی ہے کہ آزاد کشمیر میں بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کے حوالے سے جو قوانین بنے ان کو فعال کیا جائے، اور ایک عام آدمی جو اس طرح کے ظلم کا شکار ہے اس کو فوری اور بروقت انصاف مل سکے۔ سعید الرحمان صدیقی، JK نیوز، سابتھان، مظفر آباد۔